खुदा के कलाम में से देखें, मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका 6वां बाब और 9वीं आयत से लिखा है, बस तुम इस तरह दुआ किया करो कि ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी। हमारी रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को माफ किया है, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ कर, और हमें आजमाइश में ना ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही है। आमीन। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और समझ आना हम सब के लिए बरकत का वसीला करे। बैठिए, तशरीफ रखिए। हालेलुया। हम सब जिंदा हैं और खुदा की हुजूरी में हैं, इसलिए हालेलुया, खुदा की तारीफ हो। लास्ट संडे हमने नई सीरीज का आगाज किया है, और उस सीरीज का नाम है दुआए रबानी। दुआए रबानी, लॉर्ड्स प्रेयर। सो इसमें हम सीखेंगे कि हर एक आयत का मानी क्या है, क्योंकि यीशु मसीह ने जो हमें दुआ सिखाई वो एक नमूने की दुआ थी। उस दुआ के अंदर एक परफेक्ट दुआ का पैटर्न मौजूद है। और जैसे कि मैंने लास्ट टाइम भी आपको इसका खुलासा आपके सामने रखा था, दुआ रबानी का आगाज है हमारे बाप से होता है, और फिर हम उसकी प्रेजिंग करते हैं कि आप आसमान पर हैं। ये दोनों चीजें खुदा के साथ एक कनेक्शन है, खुदा के साथ एक कनेक्टिविटी है, यानी कि हम उसके खानदान का हिस्सा बन जाते हैं, हम उसके खानदान में शामिल हो जाते हैं। वो हमारा बाप और हम उसके बेटे बन जाते हैं। फिर 3 दरखास्तें हैं जिनका ताल्लुक खुदा के साथ है, और फिर 3 दरखास्तें हैं जिनका ताल्लुक इंसान के साथ है, और फिर खुदा की बड़ाई है, क्योंकि कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही है। सो आज इस सिलसिले का दूसरा सरमन है, और इस सरमन का नाम है तू जो आसमान पर। बोलेंगे जी? हाँ, अब हम इज्जत के रूह से बोलेंगे, आप जो आसमान पर है। पिछले सरमन में हमने बड़ी गहराई के साथ, ध्यानों के अंत के साथ इस बात को समझ लिया कि दुआए रबानी का आगाज एक हमारे बाप से क्यों होता है। इसलिए होता है कि यीशु मसीह की ये मर्जी है कि हम खुदा को, जो यीशु मसीह का भी बाप है, जिसे वो खुद बाप कहकर पुकारता है, उसके मानने वाले भी आसमान के खुदा को बाप कहते हैं। और जब हम बाप कहते हैं तो यकीनन हम उसके बेटे और बेटियां बन जाते हैं। फिर हमने सीखा कि ये हक हमें मिला कैसे, बाप कहने का हक कैसे मिला। फिर हमें यीशु मसीह दोबारा यूना की झील में ये हक देते हुए नजर आते हैं। यूना की झील पहला उसकी 12वीं आयत के अंदर लिखा है, जितनों ने उसे यानी कि यीशु को कबूल किया, उसने उन्हें बाप के फर्जंद होने का हक बख्शा, यानी वो जो उस पर ईमान लाए। तो इस तरह से यीशु को कबूल करने के वसीला से आसमानी बाप भी हमारा बाप बन गया। फिर इस दुआ को आगे बढ़ाते हैं, आप जो आसमान पर हैं। तो हमें इस भेद को समझना है, जानना है
کہ یہ بات کیوں یسوع مسیح نے ہمیں سکھائی۔ اس کا پہلا پہلو یہ ہے کہ میں اور آپ جب دعا کریں تو دعا کرتے وقت ہمارے ذہن، ہمارے خیال، ہمارے دل اس بات پر مطمئن ہو جائے، اس بات کے لیے تیار ہو جائے کہ ہم جس سے دعا کر رہے ہیں وہ لامحدود ہے، بولے ہاللیلویہ۔ وہ لا تبدیل ہے، بولے ہاللیلویہ۔ وہ قادر مطلق ہے، بولے ہاللیلویہ۔ اور اس جیسا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، بولے ہاللیلویہ۔ ہاں، یہ ہمارے دلوں میں بیٹھ جائے کہ جو ہمارا باپ ہے وہ آسمان، بلکہ آسمانوں کے آسمان میں بھی سما نہیں سکتا۔ ہم جس سے دعا کر رہے ہیں وہ قادر مطلق ہے، وہ کریٹر ہے، وہ زمین اور آسمان کا بنانے والا ہے، اور آسمان بھی اس کے ہاتھ کی کاریگری ہے، اور آسمان کی کوئی انتہا نہیں۔ آسمان کہیں بھی ختم نہیں ہوتا۔ آپ پوری دنیا اٹھا کر دیکھ لیں، آسمان ختم نہیں ہوتا۔ ہاں، لیکن اگر آپ اپنے چھت پر کھڑے ہو کر دیکھیں، اگر آپ کسی اونچی بلڈنگ پر کھڑے ہو کر دیکھیں، آپ کو لگے گا کہ آسمان ختم ہو رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آسمان میں کوئی کمی نہیں ہے، کمی ہماری نگاہ میں ہے کہ جہاں تک ہم دیکھ سکتے ہیں ہمیں آسمان وہاں تک ہی لگتا ہے، لیکن آسمان اس پوری کائنات پر تنا ہوا ہے، اور اس کا بنانے والا خدا خود ہے۔ اور ہم جس کے دعا کر رہے ہیں، ہم جس سے التجا کر رہے ہیں، ہم جس کے حضور اپنا منہ کھول رہے ہیں، وہ آسمان پر ہے۔ یہ اس بات کی تسلی ہے کہ ہمارا خدا قادر مطلق ہے۔ آگے چل کر اس بات کو اور کھولیں گے، اور اس بات کو ہم سیکھیں گے کہ آپ کی دعا کیسے آپ کے لیے بابرکت ہو جائے گی۔ آغاز ہی کیسا زبردست ہے، ہمارے باپ کے ساتھ کنیکٹیوٹی، اور وہ کون ہے؟ وہ دنیا جہان کا مالک ہے۔ تو اکثر اوقات دل کے اندر یہ خیال آتے ہیں کہ پتہ نہیں میری دعا قبول، ہاں جی بولے ذرا میرے ساتھ میں، میری دعا قبول ہونی ہے کہ نہیں ہونی۔ یہ کس وجہ سے ہوتا ہے؟ یہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ہم خدا کو جانتے نہیں ہیں، ہم اس کی قدرت کو جانتے نہیں ہیں، ہم اس کے قادر مطلق ہونے کو جانتے نہیں ہیں، ہم یہ جانتے نہیں ہیں کہ وہ اس دنیا کے اندر کچھ بھی کرنے کی قدرت رکھتا ہے، اور اس کے اختیار میں ہے۔ وہ اختیار کل ہے، بولے ہاللیلویہ۔ اس کے پاس آسمان کا اختیار بھی ہے، اور اس کے پاس زمین کا بھی اختیار ہے۔ وہ اس پوری کائنات کا کنٹرول رکھتا ہے، اور برکت کی بات ہے وہ اس پوری کائنات کا کنٹرول رکھتا ہے۔ وہ اس ساری کائنات کا بنانے والا ہے، اور میں اس بات کو سیکھ کر، سمجھ کر خوش ہو گیا، شادمان ہو گیا کہ وہ جو ساری دنیا کا مالک ہے وہ میرا باپ ہے، بولے ہاللیلویہ۔ ہاللیلویہ۔ اور ساری کائنات کا مالک میرا باپ ہے، اور میں اس کا بیٹا ہوں، میں اس کی بیٹی ہوں۔ وہ ہماری طرف دیکھتا ہے اور ہم اس کی طرف دیکھتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ سو اس بات کو اس تناظر میں لیں گے کہ آپ جو آسمان پر ہیں یہ تعریفی کلمات ہیں۔ کیا ہے جی؟ تعریفی کلمات۔ اور یہاں پر دو چیزیں سامنے آتی ہیں۔ پہلے نمبر پہ آسمان کا ذکر کیا گیا ہے۔ آسمان کیسی جگہ ہے؟ ہمارے ذہن کے مطابق آسمان ایک انتہائی پاک جگہ کا نام ہے۔
आसमान फरिश्तों और मुकद्दसीन के रहने की जगह है। आसमान खुदा के तख्त की जगह है। और याद रखें, आसमान पाक इसलिए है क्योंकि पाक खुदा का तख्त वहां पर लगता है। बोले हालेलुया। पाक खुदा का तख्त वहां पर लगता है, इसलिए आसमान पाक जगह है। और यूनानियों का, यूनानी जो ग्रीक मिथोलॉजी है कि उनके देवता कई आसमानों में रहते हैं और कभी किसी खास वक्त पर अपने लोगों के साथ मुलाकातें करते हैं। तो आप सुनते हैं, ये यूनानियों का अपने देवताओं के बारे में ये कॉन्सेप्ट है कि उनके देवता कहीं दूर रहते हैं, वो आम लोगों के दरमियान नहीं रहते हैं। लेकिन अगर मत्ती की इंजील उसका 18वां बाब और उसकी 20वीं आयत देखें तो अजीजों, यीशु मसीह के मानने वालों, खुश हो जाना इस बात पर कि आपका खुदा ऐसा खुदा नहीं है। बेशक वो आसमानों का मालिक है, लेकिन उसका प्यार कैसा है? मत्ती 18:20 के अंदर लिखा है, क्योंकि जहां 2 या 3 मेरे नाम पर इकट्ठे होंगे, मैं वहां उनके बीच में हूं। बोले हालेलुया। वो हमारे दरमियान आ जाता है। वो आसमानों का मालिक है, लेकिन हमारे दरमियान आ जाता है। जब हम उससे मिलना चाहें, वो मिलने के लिए आ जाता है? हम ज़बूर में गाते हैं ना, यह हवा मैं पुकारता हूं, रोची बदल मेरे वाल तू छिड़किया, है ना? हम इस ज़बूर को गाते हुए थोड़ा सा अजीब रवैया इख्तियार कर लेते हैं। आपने कभी नोट किया? हमारा ख्याल ये है कि मैं पुकारना तो जितने भी ये छिड़की आ जा, क्योंकि साहब ने पुकारे, वो आपके इस तरह बुलाने से नहीं आ सकता। हाँ, जो कोई दिल की हलीमी के साथ, वो जो दिल के ख्यालात को उसके कदमों में रखकर उसके हुजूर शुक्रगुजारी करता हुआ और उससे मिलने का मुतमन्नी, उसके चेहरे के दीदार का मुतमन्नी होकर उसके कदमों में आ जाता है, उसे बड़ी भीड़ की जरूरत नहीं है। वो कहता है, जहां 2 या 3 मेरे नाम से जमा हो जाएंगे, मैं उनके दरमियान हूं, और वो आ जाता है और अपना तख्त लगा देता है। बोले हालेलुया। इसकी कुदरत है। क्या कह रहे हैं? आप जो आसमान पर है, लेकिन वो कहता है, जहां 2 या 3 मेरे नाम से जमा होंगे, मैं उनके दरमियान हूं। हाँ, इंतजार भी नहीं करना पड़ेगा। हाँ, लेकिन वो जो इकट्ठे हुए हैं, वो यहां से इकट्ठे हो, वो ईमान के पक्के हो, वो मिलने के लिए तड़प रखते हो, वो खुदा को खुदा जानते हो, वो अपने आप को गिराकर, वो अपने आप को सजदे में झुका कर आए, वो अपने आप को हलीम करके आए। तो फिर देखो, बैठोगे तुम 2, लगेगा तुम 3 हो, बैठोगे कि तुम 3, लगेगा तुम 4 हो, क्योंकि वो आ जाता है। बोले हालेलुया। तो ये जो लफ्ज़ बोलते हैं, आप जो सवाल कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये उसकी तारीफ है, ये उसकी तमजीद है, और ये उसके हुजूर मेरे और आपके उस रिश्ते को और मजबूत करता है कि ये मेरा बेटा होकर मेरी तमजीद कर रहा है, ये मेरी बेटी होकर मेरी तमजीद कर रही है, और तारीफ में मुंह खोलती है। फिर आगे चलते हैं, इसी को परस्तिश करना भी कहते हैं, इसी को उसके हुजूर अपना मुंह खोलकर उसकी प्रेजिंग करना भी कहते हैं। आइए जरा कलाम में देखते हैं कि दोहरबानी एक हवाला निकाल कर रखिए जरा, किफ्सियों के नाम
पौलुस रसूल का खत 3 बाब और उसकी 14वीं और 15वीं आयत हम देखेंगे। की 14-15 इस सबब से मैं उस बात के आगे घुटने टेकता हूं जिससे आसमान और जमीन का हर एक खानदान नामजद है। मैं जिस खुदा को सजदा कर रहा हूं वो खानदानों का बाप है, वो खानदानों का मालिक है और वो दुनिया के अंदर खानदान को प्रमोट करता है। पहला खानदान किसने बनाया? खुदा ने बनाया। आदम को बनाया। खुदा ने कहा आदम का अकेला रहना, बोलो सही यार, आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं है, इसे एक औरत दी गई हवा, खानदान कंप्लीट। और फिर बरकत दी, फलो बढ़ो और जमीन को मामूरो। खुदा तो चाहता है खानदानों के अंदर अफजाइश हो, लेकिन इब्लीस चाहता है खानदान टूट जाए। इब्लीस की मर्जी है कि खानदानों के दरमियान फासले बढ़ जाए, गलत फहमियां बढ़ जाए, लड़ाइयां बढ़ जाए, झगड़े बढ़ जाए। खुदा नहीं चाहता, खुदा तो जोड़ना चाहता है। खुदा की मर्जी तो यह है कि खानदान जुड़े, बरकत पाए, अफजाइश पाए। पौलुस रसूल कहता है मैं इस सबब से खुदा के सामने घुटने टेकता हूं क्योंकि आसमान और जमीन के का हर एक खानदान जो है वो खुदा के साथ नामजद है, उसके नाम से जाना जाता है, क्योंकि खुदा खानदानों को बनाता है और खुदा खानदानों को बढ़ाता है। और खुदा चाहता है कि हमारे बाप की दुआ में हम सिर्फ मांगे ना, ये बरकत की बात है। खुदा सिखा रहा है कि सिर्फ मांगना काफी नहीं है। हमारे बाप मॉडल प्रेयर जो है, जो हमें नमूने के तौर पर दी गई है, उसमें दूसरा हिस्सा प्रेजिंग का है, प्रस्तिश का है, तमजीद का है और उसके नाम को जलाल देने का। इसीलिए तुम जो आसमान पर है, आप जो आसमान पर है, जनाब आप इस पूरी कायनात के मालिक हैं। आसमान आपके रहने की जगह नहीं हो सकती, क्योंकि आप तो पूरी दुनिया के मालिक हैं, पूरी कायनात के मालिक हैं, सिर्फ एक आसमान नहीं। लेकिन ये प्रेजिंग थी, ये खुदा के हुजूर खूबसूरत अल्फाज है, आप जो आसमान पर हैं। खानदानों, कितने लोग खानदान के साथ आए? मियां बीवी के साथ आए, बच्चे भी साथ आए। शाबाश शाबाश। ये जो खानदान के साथ आए हैं, एक दूसरे के लिए जरूर तालियां बजाइए, ये जबरदस्त है। हम बच्चों को जब खुदा के हुजूर लाते हैं तो वो खुदा से मुलाकात करते हैं, वो कलाम से मुलाकात करते हैं और उनकी जिंदगियों के अंदर खुदा का कलाम सरायत करता है और बचपन ही से हम खुदा की कुदरत को समझना शुरू हो जाते हैं। हमें तो बच्चों को साथ लेकर आया करो, बच्चों को खुदा के हुजूर जरूर लाया करो। कलाम इस बात को खोल रहा है। हाँ, अभी तक जो कलाम की बात हमने सीखी है, क्या ये अंदर से कोई हलचल मचा रही है? क्या खुदा बाप आसमान पर है? सुनिएगा बात, खुदा बाप, मैं पीछे बोल देता, खुदा बाप आसमान पर है और आसमान का खुदा मेरा बाप है। हालेलुया। ओ, ये तो बड़ी जबरदस्त रूहानी ब्लेसिंग है।
کہ ہم بڑے ہو جائیں، آسمان پر ہے اور میرا خدا ہے. میں کون ہوں؟ میری کیا ویلیو ہے؟ میری کیا حیثیت ہے؟ یہاں پر نبی خدا کے کلام کے اندر کہتے ہیں، بادشاہ خدا کے کلام کے اندر کہتے ہیں میں تو کچھ بھی نہیں. تو میں اگر گوشت پوش کو دیکھیں تو کچھ بھی نہیں، لیکن اگر روحانی طور پر دیکھو تو یسوع مسیح میرے لیے ہوا. یسوع مسیح نے میرے لیے جان دی، اور جان ہمیشہ پریشیس چیزوں کے لیے دی جاتی ہے، لوگوں کے لیے دی جاتی ہے جو خاص ہوتے ہیں. اس کا مطلب ہے آپ سب اور دنیا میں ہر ایک جو یسوع کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتا ہے وہ خاص ہے، کیونکہ اس نے اس کے لیے جان دیا. ہلیلویا. آسمان پر خدا ہے اور وہ میرا باپ ہے. بھر جائیے برکت سے، بھر جائیے خوشی سے. اور پھر ایک اور حوالہ میرے ساتھ دیکھیے، کیونکہ یہاں پر ہماری سوچ کچھ نا پینڈولم کی طرح گھوم رہی ہے. یار آسمان پر بھی ہے، میرا خدا بھی ہے، زمین پر بھی ہے. ابھی ہم نے دیکھا وہ آپ بھی جانتے ہیں کیا ہے یہ کیا چل رہا ہے. آئیے ذرا کلام میں سے 2 حوالے دے دیجیے. پہلا حوالہ دیکھیں گے، یہ ہمیں ایک اور سوچ دے گا. پہلا تموتھیوس 6 باب اس کی 16ویں آیت دیکھیں. پہلا تموتھیوس 6 باب اور اس کی 16ویں آیت کہتی ہے بقا صرف اسی کو ہے اور وہ اس نور میں رہتا ہے جس تک کسی کی رسائی نہیں ہو سکتی، نہ اسے کسی انسان نے دیکھا اور نہ دیکھ سکتا ہے. اس کی عزت اور سلطنت ابد تک رہے. آمین. اب یہاں پر پہلے کا ایک تھاٹ ہمارے سامنے آ رہا ہے کہ خدا نور ہے، وہ ہم سے بہت دور رہتا ہے اور کوئی انسان خدا کو دیکھ نہیں سکتا. اور یہی بات تو جداؤں نے کی تھی، میں نے فرشتے کو دیکھ لیا اب میں مر جاؤں گا. پہلے اسی بات کو شریعت میں دہرایا گیا تھا بار بار کہ اگر کسی نے خدا کو دیکھ لیا، اگر کسی نے فرشتے کو دیکھ لیا تو وہ زندہ نہیں رہ سکتا. یہی بات پہلے کا تھاٹ پولس رسول تموتھیوس کو دہرا رہا ہے. بقا صرف اسی کو ہے، وہی رہے گا اور وہ اس نور میں رہتا ہے جس تک کسی کی رسائی نہیں ہو سکتی اور نہ کسی انسان نے دیکھا اور نہ دیکھ سکتا ہے. ہاں یہ پہلے کا تھاٹ ہے. پہلا تھاٹ میں نے کہا نا وہ پینڈولم کی طرح ہماری سوچ گھوم رہی ہے، ادھر جا رہی ہے ادھر جا رہی ہے، کیا کریں. لیکن آج کلام میں سے آپ اس بھید کو سیکھ کر جائیے گا. پہلے ایسا ہی تھا، خدا جس کو نظر آ جاتا تھا ختم. پھر ہمیں ایک اور تھاٹ ملتا ہے. آئیے ذرا دوسرا تھاٹ دیکھتے ہیں. دوسرا تورید 6 باب اور اس کی 18ویں آیت. دوسرا تورید 6 باب اور اس کی 18ویں آیت لکھا ہے لیکن کیا خدا فی الحقیقت آدمیوں کے ساتھ زمین پر سکونت کرے گا؟ سوالیہ نشان ہے آگے. دیکھ آسمان، بلکہ آسمانوں کے آسمان میں بھی تو سما نہیں سکتا تو یہ گھر تو کچھ بھی نہیں. دوسرا تھوڑا آگے اور سلیمان کہتا ہے کہ کیا خدا انسانوں کے درمیان میں سکونت کرے گا؟ اور پھر وہ خدا کی بڑائی بیان کرتا ہے کہ وہ تو آسمانوں کے آسمان میں سما نہیں سکتا. اور پھر کہتا ہے یہ گھر تو کچھ بھی نہیں، یہ ہیکل تو کچھ بھی نہیں جو میں نے بنائی ہے. دوسرا فرما ہے. پہلا پولس تموتھیوس کو کہتا ہے نور تک رسائی تھی اور کسی نے دیکھا نہیں. دوسرا تھاٹ پینڈولم کا وہ اور ادھر گھوم کے آیا ہماری
سوچ کا دوسرا پہلو کہ بھائی سلیمان کچھ کہہ رہا ہے، وہ کہہ رہا جی آسمانوں کے سمان میں سما نہیں سکتا، پھر یہ گھر میں کیسے رہے گا، یہ جو ہیکل بنائی ہے کیسے رہے گا؟ پھر یسایہ کی کتاب کے اندر اس بھید کو کھولا گیا ہے کہ آخر خدا کیسے ہماری زندگیوں کے اندر کام کرتا ہے، کیسے ہم اس کی قدرت کو سمجھ سکتے ہیں، کیسے ہم انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں کہ جو ہم باپ کہہ رہے ہیں اور آسمان پر کہہ رہے ہیں اس کا معنی ہماری زندگیوں میں کس طرح سے پورا ہوتا ہے۔ ذرا آئیے تیسری بات سیکھتے ہیں، یسایہ 57 باب کے اندر چلتے ہیں۔ یسایہ 57 کی 15 کے اندر جب اس ورس کو آپ سیکھیں گے تو آپ شادمان ہو جائیں گے، کیونکہ خدا کا کلام ہمیں برکت دینے والا ہے۔ یسایہ 57 کی 15 کے اندر لکھا ہے، کیونکہ وہ جو عالی اور بلند ہے اور عبدالآباد تک قائم ہے، جس کا نام قدوس ہے، یوں فرماتا ہے، میں بلند اور مقدس مقام میں رہتا ہوں۔ آمین۔ یہاں تک تو ہم نے پہلے بھی سیکھ لیا، یہاں تک تو ہمیں پہلے ہی پتہ لگ گیا کہ وہ نور ایسے نور میں رہتا ہے رسائی نہیں ہو سکتی۔ یہ بھی ہم نے سیکھ لیا کہ ہم سالوں سے کہتے آ رہے ہیں آپ جو آسمان پر ہیں۔ غلط فہمی یہ تھی کہ وہ آسمان پر ہے اور ہم زمین پر ہیں، وہ دور ہے اور ہم ادھر کسی اور جگہ پر ہیں۔ لیکن یسایہ 57 ہمارے ذہنوں کو کھول رہا ہے، ہمارے دل کو خدا کے کلام پر ایمان کے ساتھ مہر لگا رہا ہے کہ میں بلند اور مقدس مقام میں رہتا ہوں۔ آمین۔ اور اگلی بات ساتھ ہی کہتا ہے، اور اس کے ساتھ بھی جو شکستہ دل اور فروتن ہے، تاکہ فروتنوں کی روح کو زندہ کروں اور شکستہ دلوں کی حیات کو حیات بخشوں۔ میں بلند بھی ہوں، میں بلند مقام میں بھی رہتا ہوں، اور ان کے دلوں میں جو شکستہ ہے، جو ٹوٹے ہوئے ہیں، جو اقراری ہیں، جو معافی مانگتے ہیں، جو اپنے آپ کو خدا کے قدموں میں دے دیتے ہیں، میں آسمان اور آسمانوں کے سما نہیں سکتا، وہ میں اتنا بڑا ہوں، لیکن اس دل میں سما جاؤں گا۔ جو مجھے قبول کر لے گا، جو میرے لیے کھل جائے گا، میں اسے قبول کر لوں گا اور میں اس کے اندر آ کر رہوں گا۔ بلند آواز سے کہیے ہاللیلویہ۔ یہ ہے خدا کی قدرت، یہ ہے خدا کا کمال، یہ ہے خدا جسے ہم کہہ رہے ہیں آپ جو آسمان پر ہیں۔ ہاں وہ آسمان پر ہے، بلکہ آسمانوں کے آسمان میں بھی نہیں سما سکتا، لیکن وہ میرے بھائی تیرے دل میں آ سکتا ہے، وہ تیرے دل میں بھی رہ سکتا ہے، کیونکہ وہ تجھ سے دور نہیں رہ سکتا اور نہ وہ تجھ سے دور رہنا چاہتا ہے، وہ تو دل کے اندر رہنا چاہتا ہے۔ اسی لیے تو وہ کہتا ہے، مکاشفہ کی کتاب میں، میں کھٹکھٹاتا ہوں، جو کوئی میری آواز سن کر دل کو کھولے گا میں اندر آ جاؤں گا۔ کیا خدا ہے، قدرت والا خدا ہے۔ یونانیوں سے پوچھو، دوسری قوموں سے پوچھو، ان کا خدا دلوں میں نہیں رہتا ہے، ان کا خدا پتہ نہیں کہاں رہتا ہے، لیکن آپ کا خدا آسمانوں کے آسمان میں بھی نہیں سماتا اور آپ کے دل میں بھی سما جاتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ آپ 2 یا 3 جمع ہوتے ہیں، وہ آپ کے درمیان آ جاتا ہے۔ کیسا کمال خدا ہے، کیسا پیار کرنے والا خدا ہے اور کیسا رحم کرنے والا خدا ہے۔ وہ آپ کے ساتھ وقت گزارنا چاہتا ہے اور آپ کی زندگی میں نظر آنا چاہتا ہے۔ یاد رکھیں، جو کچھ دل میں ہوتا ہے زبان پر بھی نہیں آتا ہے، اسی لیے وہ کہتا ہے میں تمہارے دل میں آ جاؤں، تاکہ جب تم بولو تو اپنی زبان نہ بولو، میری زبان بولو۔ ہاللیلویہ۔ تو خدا ان کی تعریف، خدا ان کے نام کو جلال ملے کہ آپ ایسے خدا کو مانتے ہیں جو قادر مطلق ہے، جو قدرت والا ہے، جو رحیم خدا ہے، اور ہم اس کی پرستش کیسے کر رہے ہیں؟ آپ جو
اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ صرف آسمان پر رہتا ہے، وہ آسمان پر بھی رہتا ہے اور وہ آپ کے دلوں میں بھی رہتا ہے، وہ آپ کے درمیان آ جائے، وہ پرستی پر اپنا تخت لگا لیتا ہے۔ تو میرے عزیزو، یسوع مسیح کا باپ ہمارا باپ ہے، اور آج کا خوبصورت اور سب سے پیارا جملہ جو مجھے اس آج کے میسج میں نظر آ رہا ہے کہ میرا خدا اختیار کل ہے، آسمان پر آسمان کا خدا ہے اور زمین پر میرا باپ ہے، اور مجھے یہ شرف یسوع مسیح نے بخشا ہے کہ میں اپنے آسمان کے باپ کو باپ کہہ کر پکار سکوں۔ سو وہ آسمان پر ہے، یہ اس کی پرستش ہے، یہ اس کی تمجید ہے، اور یہ اس کے نام کو جلال ہے۔ سو یہ اپنی جگہوں پر کھڑے ہو۔